الحمرہ آرٹ کونسل لاہور میں بزم عامل کے زیر اہتمام معروف شاعر، ڈرامہ نقاد اور دانشور ڈاکٹر ایوب ندیم کے ساتھ ایک خصوصی تقریب شام کا انعقاد کیا گیا، جس میں زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے خواتین و حضرات نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کی صدارت برامد بخاری نے کی، جبکہ مقررین میں سرفراز سید، اشرف جوید، سید گلزار بخاری، پروفیسر عاشق رحیل، ڈاکٹر جواد جعفری، کامران نذیر، ناصر بشیر، رخسانہ فیض، سعدیہ رانا اور منزہ سحر شامل تھے۔ مقررین نے کہا، ڈاکٹر ایوب ندیم عہد حاضر کے ایک ممتاز ادبی شخصیت ہیں، انہوں نے شاعری، ڈرامہ نگاری اور مکالمہ نگاری میں انفرادیت قائم کی ہے اور اردو، پنجابی زبان و ادب اور نئے امکانات سے امکنار کیا ہے۔ الحمرہ کی ڈھلتی ہوئی شام میں ڈاکٹر ایوب ندیم نے اپنی شاعری سنا کر حاضرین تقریب کو خوب محسوس کیا۔ انہوں نے شاعری کے ساتھ ساتھ اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ادب میں اہمیت مقدار کی نہیں معیار کی ہے، ادب ہمیں امن و آتشی اور محبت سے آگے بڑھنے کی ترکیب دیتا ہے، ایک قدم ایسا اٹھانا چاہیے، شہر جلنے سے بچانا چاہیے۔ کیمرہ مین بلال توفیق کے ساتھ افضل ایوبی، لاہور۔